आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस मुबारक नाम की तौसीफ़, सना और फजीलत बयान करने की सादत हासिल करेंगे। वो नामी नबी है अल महदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल महदी भी कहा जाता है, क्योंकि आप वो हस्ती हैं जो खुद भी कामिल हिदायत याफ्ता हैं और दूसरों को भी हिदायत देने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को गुमराही के अंधेरों से निकाला और हक की रोशनी में खड़ा कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मेहदी हैं जिनके बाद कोई हिदायत याफ्ता नबी नहीं आएगा और आपकी तालीमात क़यामत तक के लिए मुकम्मल और काफ़ी हैं। इरशाद रब्बानी है सूरतुल माइदा आयत नंबर 3, आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत सिर्फ अल्फाज की सूरत में नहीं, बल्कि आपने खुद अमल करके दुनिया को रास्ता दिखाया। आपकी ज़िंदगी हर पहलू से कामिल हिदायत है। क़यामत के दिन जब हर तरफ नफ्सा नफसी होगी, तब यही मेहदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए शफात करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ दुनिया में राह दिखाने वाले हैं, बल्कि आखिरत में भी सबके लिए निजात का ज़रिया होंगे। हमारे नबी अल महदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान है कि जो पत्थरों जैसे सख्त दिलों को मोम बना देते हैं, जो नफ़रतों को मोहब्बत में बदल देते हैं और जो सदियों की जहालत को नूरे इल्म से मुनव्वर कर देते हैं। एक मर्तबा एक देहाती बद्दू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। वो सख्त तबीयत का आदमी था और अरब के रवायती कबायली गुरूर में मुब्तला था। इसके दिल में ना कोई नरमी थी और ना ही इल्म व हिकमत की रोशनी। वो बराह रास्त मस्जिद नबवी में दाखिल हुआ और इंतहाई बदतमीज़ी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माल और दौलत का तकाजा करने लगा। ये बद्दू निहायत दुरुस्त लहजे में कहने लगा, मोहम्मद, मुझे वो दो जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। ना तुम्हारा कोई एहसान है और ना तुम पर मेरा कोई कर्ज। ये जुमला ना सिर्फ गुस्ताखाना था, बल्कि इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और अज़मत का भी कोई लिहाज नहीं रखा गया था। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हों को ये बात बहुत नागवार गुजरी और वो बद्दू पर गुस्से में आ गए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अल महदी होने की शान का अमली मुजाहिरा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और बद्दू की तरफ शफ़क़त भरी नज़रों से देखा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे माल अता किया और नरमी से फरमाया, क्या मैंने तुम्हारे साथ भलाई की? बद्दू ने बेनियाजी से कहा, हाँ, कुछ ख़ास नहीं, लेकिन ठीक है। सहाबा इकराम गुस्से में थे, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें रोका और बद्दू को अपने घर ले गए। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मज़ीद तहाइफ दिए और फरमाया, अब तुम खुश हो? बद्दू का दिल बदल चुका था। वो झुक गया और बोला, हाँ, अब मैं खुश हूँ, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा, अब जाओ और लोगों को बताओ कि तुम मुझसे खुश हो, ताकि इनके दिलों में कोई मैल ना रहे। बद्दू बाहर आया और सबके सामने कहने लगा, ऐ लोगो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा सखी और सबसे ज़्यादा रहम दिल और सबसे बड़े हादी हैं। मैंने इन जैसा कोई नहीं देखा। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल महदी यानी हिदायत का सरचश्मा समझते थे। इनके नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ खुद हिदायत याफ्ता थे, बल्कि दूसरों के लिए हिदायत का सबब भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने इनकी ज़िंदगियां बदल दी और इनके दिलों में वो रोशनी भर दी जिससे वो क़यामत तक दूसरों को हिदायत देते रहेंगे।
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں فرمایا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہستی ہیں جنہوں نے ہمیں جہالت کے اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف گامزن کیا۔ اگر آپ نہ ہوتے تو ہم ہدایت نہ پاتے، نہ نماز پڑھتے، نہ زکوٰۃ دیتے۔ یہ الفاظ بتاتے ہیں کہ صحابہ کے نزدیک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہی ہدایت کا سب سے بڑا ذریعہ تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے، ہم سب بھٹکے ہوئے تھے، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ راستہ دکھایا جس پر چل کر ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ یہ بیان اس بات کا ثبوت ہے کہ صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حقیقی المہدی یعنی راہ دکھانے والا سمجھتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اگر ہم نے کبھی سچائی کو دیکھا تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تھی، وہی ہمارے لیے روشنی اور ہدایت کا منبع تھے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے، ہم میں سے ہر ایک تاریکی میں تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں روشنی دی، ہمیں اچھائی اور برائی میں فرق سکھایا۔ آپ ہی سب سے بڑے مہدی ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سراپائے رحمت اور سراپائے ہدایت تھے، جو آپ کی صحبت میں آیا وہ ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ اہل تصوف کی نظر میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم المہدی یعنی ہدایت دینے والے کا درجہ اس قدر بلند ہے کہ وہ ہر روحانی معرفت، ہر باطنی روشنی اور ہر سلوک کے اصل سرچشمہ سمجھے جاتے ہیں۔ ان کے نزدیک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ صرف ظاہر میں بلکہ باطن میں بھی کامل ہادی ہیں، جن کی ہدایت قیامت تک جاری رہے گی۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، اگر کوئی اللہ کی معرفت چاہتا ہے تو اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرنی ہوگی، کیونکہ آپ ہی ہدایت کا چراغ ہیں، وہی جو اپنے ظاہر سے بھی ہدایت دیتے ہیں اور باطن سے بھی۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، میں نے ہر دروازے پر دستک دی مگر ہدایت صرف اسی در پر ملی جہاں سے نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرنیں نکلتی ہیں۔ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے پر جھکتا ہے وہی اصل مہدی ہے، کیونکہ مہدی وہی ہوتا ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر مل جائے۔ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو المہدی یعنی ہدایت کا دروازہ کہا گیا ہے، جو اہل معرفت کو حقیقت کی راہ دکھاتے ہیں۔ مولانا روم رحمۃ اللہ اپنی مثنوی میں فرماتے ہیں، اگر ہدایت چاہتا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے پر آ۔ یہ وہ چراغ ہے جو ہمیشہ روشن ہے، یہ وہ کشتی ہے جو کبھی ڈوبتی نہیں، یہ وہ شمس ہے جو کبھی غروب نہیں ہوتا۔ رومی رحمۃ اللہ علیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کو ایسا نور کہتے ہیں جو ہر زمانے کے لوگوں کے دلوں کو منور کرتا ہے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، راہ سلوک میں سب سے بڑا مہدی وہی ہے جس نے مکہ میں نبوت پائی اور مدینہ میں ہجرت کی۔ اگر کوئی ولی یا صوفی ہدایت دیتا ہے تو وہ بھی اسی نبی مہدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطا ہے۔ یہاں واضح کیا گیا ہے کہ تمام اولیاء اور صوفیاء کی ہدایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ہی ممکن ہوتی ہے۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، میں نے ہر جگہ علم تلاش کیا مگر حقیقی ہدایت صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں پائی، وہی اصل مہدی ہیں، وہی سب کچھ ہیں۔ یہ بیان اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کے بغیر کوئی بھی حقیقی مہدی نہیں بن سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
میں نے تمہیں اس ہدایت کے روشن راستے پر چھوڑا ہے جس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے، اس سے صرف وہی ہٹے گا جو ہلاکت میں پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اسی روشن راستے پر قائم رکھے جس میں کوئی شبہ باقی نہیں، آمین۔ تو آئیے اب مل کر درود پاک پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ صدق اللہ العظیم۔